अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। मॉर्निंग स्पॉट विद बिलाल खान में आपको खुशामदीद करेंगे और पूरे पाकिस्तान को आज वेलकम करेंगे इस प्रोग्राम के अंदर। सबसे ज़्यादा मज़े की बात यह है, जो मैं आप सबका शुक्रगुजार हूँ कि ये मॉर्निंग शो इस पाकिस्तानी अवाम का फेवरेट तरीन मॉर्निंग शो बनता चला जा रहा है। इस बात को मैं नहीं कह रहा, बल्कि हमारा जो फीडबैक आ रहा है उसके अंदर लोगों ने, जब आप लोगों ने सराहना शुरू किया तो हमें पता चला कि, और सराहने का तरीका क्या होता है मैं बताता हूँ आपको, कि लोगों ने कहना शुरू कर दिया कि आप इस टॉपिक पे बात करें, आप इस टॉपिक पे बात करें। तो इसका मतलब ये प्रोग्राम देखा जाता है और आप लोग उन लोगों को देखना चाहते हैं जो ख़ास तौर पर इस मुल्क के लिए और इस मुल्क के शहरियों के लिए और इस मुल्क की बका के लिए, उसकी सलामती के लिए काम करते नज़र आ रहे हैं। अब मैं बात करने जा रहा हूँ आज एक ऐसे इदारे के हवाले से जो इदारा ख़ास तौर पर काम करता नज़र आ रहा है बहुत सारे ऐसे हालात के अंदर, वाक़यात के अंदर और सानियात के अंदर, मतलब यू जस्ट नेम इट। कोई भी नेचुरल डिज़ास्टर आ जाता है, अर्बन फ्लडिंग हो जाए या फिर बिल्डिंग कोलैप्स हो जाती है या फिर आप देखें कि कोई फायर इंसिडेंट हो जाता है, किसी किस्म का भी कोई वाक़या हो जाता है, तो ये शहज़ादे और ख़ास तौर पे अब तो शहज़ादियाँ भी इसके अंदर हैं, ये जो नौजवान हैं अपनी एक पोशाक, अपना लिबास, अपना यूनिफॉर्म ज़ेबतन करके बड़े ग्रेसफुली, बड़ी एलिगेंसी के साथ ये फील्ड के अंदर उतरते हैं। और मैं इनको कहता हूँ ये जो जवान है ना, ये बड़े एक्टिव हैं और इनका बड़ा क्विक रिस्पॉन्स होता है। अब आप लोग आहिस्ता आहिस्ता समझते चले जा रहे हैं कि मैं किस डिपार्टमेंट की, किस इदारे की बात कर रहा हूँ। एक यहाँ पर मैं कॉन्सेप्ट आपको बता दूँ। आप किसी मुश्किल में फंस जाएं, लेट सपोज़ आप रात को 3 बजे जा रहे हैं और आपकी गाड़ी ख़राब हो जाए और गड्ढे में गाड़ी जाकर उसका एक्सल टूट जाए और आप अकेले तनहा हो, ना आपके पास मोबाइल फ़ोन हो, ना आपके पास कोई क्रेडिट कार्ड हो, ना आपके पास कोई पैसे हों, कुछ भी ना हो, आपको डर लगेगा, खौफ आएगा। आप सिर्फ ये कहेंगे कि या अल्लाह कोई फ़रिश्ता भेज दे मेरी मदद के लिए। इत्तेफाक से आप देखते हैं कि एक कोई भी चलता फिरता राहगीर, एक शख्स आता है और वो शख्स आपकी आकर मदद करता है, या तो गाड़ी को टो करा कर ले जाता है या फिर आपको कुछ पैसे दे देता है कि आप अपने टायर को जो बर्स्ट हुआ है वो सही करवा लें, कुछ भी वल्लाहु आलम आपकी मदद करता है। तो आप क्या कहते हैं जब आप घर जाते हैं, वो कोई पूछता है, अहले खाना पूछते हैं कि जो मसला था वो कैसे हल हुआ, आप क्या कहते हैं कि अल्लाह ने कोई फ़रिश्ता सिर्फ इंसान भेज दिया था, उसने मेरी मदद की। अब इसको, इस वाक़े को जहन में रखें कि आपके मुश्किल में काम आने वाले लोग। अब इसी तरह एक डिपार्टमेंट बनाया गया, एक इदारा बनाया गया, उस इदारे को पूरे मुल्क में हमने देखा कि काम करता नज़र आता है। ब्रांड ऑफ पाकिस्तान, ये डिपार्टमेंट जो एक ब्रांड है बहुत बड़ा। और फिर सिंध के अंदर इस इदारे को जब एग्जीक्यूट किया गया तो ग़ालिबन 2 साल से ज़्यादा हो चुके हैं इस इदारे को काम करते हुए, लेकिन दीगर सूबों के अगर कंपैरिजन में ला के रखा जाए तो इसके 2 साल का अरसा उनका पूरा अरसा है। जितनी तेज़ी से ये इदारा इस प्रोविंस के अंदर काम करता नज़र आ रहा है, जितनी तेज़ी से ये आगे जाता जा रहा है। अच्छा, ख़ास तौर पे हम ये देखते हैं कि मीडिया के साथ भी ना, मीडिया चैनल्स के साथ भी इनका बड़ा अच्छा एक कोलैब होता है। मतलब हमें पहले बड़ी मुश्किल होती थी कि फ़लाँ इदारे के स्पोक पर्सन से बात की जाए और उससे पूछा जाए इंसिडेंट की क्या फ़ीडबैक है और क्या जो है वो उसको किस तरह से टेकअप किया गया है। ये खुद हमसे रब्ता कर लेते हैं, खुद हर चीज़ की अपडेट करते हैं। सोशल मीडिया हो, नेशनल स्ट्रीमिंग मीडिया हो, ये तमाम चीज़ों को अपडेट करते हैं। और क्यों अपडेट करते हैं? जब आपके दिल में चोर होता है ना, तो आप चीज़ें छुपाते हैं। जब आप काम करने का अज़म रखते हैं और जब आपका पूरे भरपूर तरीके से जोश और जज्बे के साथ काम कर रहे होते हैं ना, आपको किसी किस्म का डर नहीं होता। आप एक एक चीज़ बता रहे होते हैं, हमारे इतने जवान स्पॉट पर मौजूद हैं, हमारी इतनी जो गाड़ियाँ स्पॉट पर मौजूद हैं, हम इतना काम कर रहे हैं और इतने क्विक रिस्पॉन्स टाइम के अंदर हमने ये काम को हल कर दिया। अब मैं बात बताता हूँ आपको, मैं बात कर रहा हूँ इस वक्त, मेरे दिल के बड़ा करीब है ये इदारा, क्योंकि बड़ी जगहों पर मैं भी फंसा हूँ, रिश्तेदार, अहले खाना भी फंसे। इस इदारे ने चंद मिनट्स के अंदर क्विक रिस्पॉन्स किया और न सिर्फ रिस्पॉन्स किया, जानी नुकसान होने से बचाया और माली नुकसान को जिस हद तक महदूद किया जा सकता था वो किया। मैं इस वक्त बात कर रहा हूँ सिंध एमरजेंसी सर्विसेज डिपार्टमेंट के रेस्क्यू 1122 इदारे के हवाले से। और हमारे साथ 2 खूबसूरत नौजवान शहज़ादे मौजूद हैं, यूनिफॉर्म ज़ेबतन किया हुआ है, बड़ा ग्रेसफुल इनका यूनिफॉर्म है। और इनका तारुफ मैं बताता चलूँ, एक हैदराबाद से हैं और एक कराची से हैं और एक ऐसे भी हैं जो सक्खर से यहाँ पर आ रहे हैं। और इंशाल्लाह पूरी दुआ है मेरी कि वो भी यहाँ प्रोग्राम के अंदर, लाइव प्रोग्राम के अंदर पहुँच जाएँ। क्विक रिस्पांस हमने कहा था कि आपने देना था, वो क्विकली यहाँ पर मूव कर रहे हैं।
تو یہ جو دو مہمان ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں ان میں سے ایک ہیں ایمرجنسی آفیسر ہیں حیدرآباد سے ریسکیو 1122 کے ادارے سے. ان کا نام ہے روشن علی میسر. السلام علیکم روشن, کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام, ٹھیک ٹھاک, خیریت سے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر. دوسرے جو خوبصورت نوجوان ہیں ان کا نام وہ ہیں ڈسٹرکٹ سینٹرل اور ویسٹ سے یعنی کہ کراچی سے. ان کا نام ہے سعد اللہ بھٹو اور یہ بھی ایمرجنسی آفیسر ہیں. السلام علیکم, کیسے ہیں سعد, آپ خیریت سے ہیں؟ جی وعلیکم السلام, بالکل خیریت. آپ بتائیں بلال بھائی, ٹھیک ہے؟ شکریہ بہت بہت. اچھا, آپ دونوں بڑے ماشاءاللہ گریسفل لگ رہے ہیں اپنے یونیفارم کے اندر. ذرا یہ بتائیں کہ یونیفارم کی گریس ہوتی ہے نا, یونیفارم کی ایک آپ کہہ رہے ہیں کہ وائب ہوتی ہے, اس کا ایسنس, اس کی خوشبو ہوتی ہے. جب آپ یہ یونیفارم پہنتے ہیں اس کے بعد ایک جذبہ بڑھ جاتا ہے نا, ایک عام آدمی سے زیادہ اس یونیفارم پہننے والے شخص کا جذبہ ہوتا ہے. تو اسی کو ملتے جلتے ہوئے میں نے بھی یہی کچھ کلر پہنا ہے کہ میں نے کہا ان جذبے والے لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے تھوڑی سی انرجی ان سے بھی لے لی جائے. میں ذرا پہلے آپ سے روشن اسٹارٹ کرنا چاہوں گا کہ اس ادارے کے بارے میں بہت سارے لوگ جانتے ہیں, کم و بیش تمام لوگ ہی جانتے ہیں. ریسکیو 1122 آپ کی مشکلات کے اندر آپ کا ساتھ دیتا ہے اور آپ لوگ مشکلات کے اندر اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر ہماری اور دوسرے لوگوں کی جان بچاتے ہیں, اپنی جان کی پرواہ کرتے ہیں. سیفٹی پریکاشنری جو میئرز ہوتے ہیں وہ ملحوظ خاطر رکھتے ہیں. روشن, سب سے ایک مین کویشچن ہے, کوئک رسپانس ہوتا ہے نا, جیسی کسی نے کمپلین کی 1122 کو ڈائل کیا اور کہا کہ میں فلاں مسئلے کے اندر ہوں, اس کے بعد ہوتا کیا ہے, کتنی دیر میں آپ تک خبر پہنچتی ہے؟ بیسکلی تھوڑی سی میں اس میں کلیئرٹی دے دوں. سندھ ایمرجنسی ریسکیو سروس میں جو کنٹرول روم ہے وہاں پہ جیسے کال لینڈ ہوتی ہے اس میں میجر ایمرجنسیز ہمارے پاس میڈیکل, فائر ایمرجنسیز, واٹر ایمرجنسیز, بلڈنگ کولیپسز. تو جیسے ہی ہمیں کوئی ایسا انسیڈنٹ پتہ چلتا ہے جس میں ہم نے کوئکلی رسپانس کرنا ہے تو کنٹرول اینڈ کمانڈ سے ہمارے پاس 1 منٹ کے اندر اندر میسج آ جاتا ہے. ہمارے پاس پش ٹو ٹاک ڈیوائسز ہوتے ہیں جن پہ کمیونیکیشن کے تھرو ہمارے میسیجز پہنچتے ہیں اور 1 منٹ کے اندر ہماری ٹیم جو ہے وہ ہیڈ کوارٹر سے, چاہے وہ حیدرآباد میں ہو, کراچی میں ہو, سکھر میں ہو, ودن 1 منٹ ہم وہاں سے نکل جاتے ہیں. اور الحمدللہ رسپانس ٹائم ہمارا 8 سے 10 منٹ ہوتا ہے. 8 سے 10 منٹ میں وہاں پہ پہنچ جاتے ہیں انسیڈنٹ پہ, کیونکہ کوئی بھی ایمرجنسی ہوتی ہے وہاں پہ ڈاؤٹس ہوتے ہیں وکٹمس ہونے کا. وہاں پہ خطرہ ہوتا ہے کہ کوئی بندہ ہو سکتا ہے کوئی بلڈنگ کولیپس ہو گئی ہو, پھنس گیا ہو سکتا ہے کوئی فائر ایمرجنسی کی وجہ سے ایویکویشن پاسبل نہ ہو رہی ہو سکتا ہے کسی واٹر ایمرجنسی میں کوئی بندہ کسی نہ کسی واٹر باڈی میں ڈوب رہا ہو. تو کوئی بھی ایمرجنسی ہو اس میں لائف ایٹ اسٹیک ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو ہم الحمدللہ ایز سون ایز پاسبل, کیونکہ ہمارا ٹائم آفس سے نکلنے کا 1 منٹ ہے, 1 منٹ کے اندر ہم وہاں سے نکل جاتے ہیں. اچھا, پھر بہت سے افیکٹس, بہت سے سینیریوز ہوتے ہیں راستے میں, کبھی ٹریفک فلو کے ایشوز ہوتے ہیں, کبھی کوئی دوسرا مسئلہ ہوتا ہے, لیکن 8 سے 10 منٹ میں ہم انسیڈنٹ سائٹ پہ پہنچ جاتے ہیں اور اپنا ریسپانس دیتے ہیں. ٹھیک ہے. آپ حیدرآباد کو دیکھتے ہیں اور آپ خاص طور پہ کراچی کو دیکھتے ہیں, اور کراچی کے اندر ایک یہ گنجان آباد شہر ہے. کراچی جتنی بلڈنگس یہاں پر بنی ہوئی ہیں اتنے ہی ہم دیکھتے ہیں کہ انسیڈنٹ خاص طور پہ سردیوں کے اندر, ونٹر سیزن کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ آگ بہت لگتی ہے. کراچی کے اندر ٹریفک بھی بہت ہے. صاحب واٹ ڈو یو وانٹ ٹو سے, اس ٹریفک کے اندر کوئک رسپانس کرنا کتنا مشکل ہو جاتا ہے؟ جی آپ کو پہلے سے ہی نالج ہے کراچی کے ڈائنامکس ادر سے ہمارے جو سٹیز ہیں ان سے بہت ہی ڈیفرنٹ ہے. یہاں کی پاپولیشن, یہاں کی جو ان پلانڈ ہماری بلڈنگس ہیں, تو یہ بہت ساری چیلنجز ہیں. اور جو سب کو ایک ایشو ہمارا پتہ ہے ٹریفک کا, تو ہمیں جو جیسے روشن صاحب نے بتایا 8 سے 10 منٹ ہمارا رسپانس ٹائم ہے. تو کوشش ہماری یہی ہوتی ہے اسی 8 سے 10 منٹ کے درمیان ہم اپنی ٹیم کو رسپونڈ کروائیں, لیکن ڈیو ٹو سم ٹریفک ایشوز ہم کہیں 2 منٹ آگے پیچھے ہو جاتے ہیں. لیکن پھر بھی الحمدللہ ہمارے جو نوجوان ہیں اتنے پروفیشنل اور ٹرینڈ ہیں جو اپنے جو موومنٹ ہے ڈیورنگ ٹریول وہ اپنے پی پیز جو ہیں وہ پہن لیتے ہیں, اپنے پریکاشنری میئرس جو ہے پہلے لے لیتے ہیں. جو کالر ہوتا ہے اس سے ساری جو انفارمیشن ہوتی ہے ڈیورنگ ٹریولنگ وہ تب تک وہ لے لیتے ہیں. اس کے بعد جیسے ہی وہ فوراً سین پہ پہنچتے ہیں تو سب سے پہلے وہ جن کا اپنا سیفٹی میئرس پورے کرتے ہیں, پوری ایریا کو کارڈن آف کرتے ہیں, سین کو سیکیور کرتے ہیں, سارے جو ڈینجر ہیں وہ چیزیں دیکھی جاتی ہیں. میں اسی طرف آ رہا تھا. یہ ایک بڑا امپورٹنٹ کویشچن ہے جس کی طرف آپ آئے, اور یہ بڑی اچھی بات ہے. دیکھیں یہ ان کی ٹریننگز ہیں, اور خاص طور پہ میں اس وقت ایک شخص کو دیکھ رہا ہوں, ڈائریکٹر جنرل ریسکیو 1122,
डॉक्टर आबिद साहब को। तो आबिद शेख साहब ने बड़े अच्छे से इन चीज़ों को संभाला हुआ है, इस इदारे को। मैं एक इंटरव्यू देख रहा था, बड़ा अच्छा लफ्ज़ यूज़ किया था उन्होंने इंटरव्यू में, सामने इनके रेस्क्यूअर्स बैठे हुए थे और कह रहे हैं कि मेरे जो कॉलीग्स हैं, बड़ा इसका मतलब होता है कि आप रिस्पेक्ट करते हैं अपने जवानों की, अपने लोगों की, इसी वजह से इदारा चलता है। और फिर स्पोक पर्सन की अगर हसान की बात की जाए तो बड़ा हमारा प्यारा भाई है और बड़ा खूबसूरत सा शहज़ादा है और बहुत सारी चीज़ों को बड़े अच्छे से लेकर चल रहे हैं। रोशन भाई, मैं एक सवाल करना चाहता हूँ, कहीं पर आग लगने का इंसिडेंट हो जाए या कहीं पर अर्बन फ्लडिंग हो जाए या बिल्डिंग कोलैप्स हो जाए, कोई भी नागहानी आफत है जिसके अंदर आप लोगों की ड्यूटी है, जेडीज़ में आता है कि आप लोग रिस्पॉन्स करते हैं। उस मुकाम पर आप पहुँच गए, आपने कहा कि 8 मिनट तक हम पहुँच जाते हैं। अब पहुंचने के बाद पहला काम क्या होता है? क्योंकि साद उसकी तरफ आ रहे थे, मैं चाह रहा था ज़रा टेक्निकली सारी चीज़ों को आप लोगों से पूछूं। आप पहुंच गए, आग लग गई एक बिल्डिंग के अंदर, अब आप बिल्डिंग के बाहर खड़े हैं, सबसे पहला काम क्या करते हैं? हम जैसे ही रिस्पॉन्स करते हैं, क्योंकि हम ट्रेंड हैं, तो हम ट्रेंड है, इस वजह से हम सबसे पहले उस एरिया को करते हैं कॉर्डन ऑफ। ठीक है, कि मतलब इर्रेलेवेंट कोई भी बंदा वहाँ पे ना आए, और हम फिर उस एरिया का जो स्ट्रक्चर है वो पहले चेक करते हैं। क्योंकि सीन जब तक सिक्योर नहीं होगा आप काम नहीं कर सकते। क्योंकि मेरी जो अपनी जिम्मेदारी है ना, वो मुझ पे खुद पे आयत होती है। तो इसलिए अगर मैं खुद सेफ नहीं हूँ तो मैं दूसरों को भी सेफ नहीं कर सकता। तो सबसे पहले हम सीन सिक्योर करते हैं, एरिया कॉर्डन ऑफ करते हैं, फिर जैसे हमें लगता है कि हम सपोर्ट कर सकते हैं कि अगर वहाँ पे विक्टिम्स मौजूद हैं, क्योंकि अगर विक्टिम्स होते हैं तो फिर कभी कभार ऐसा भी होता है कि हमें कुछ रिस्क भी लेने पड़ते हैं। लेकिन अगर हम देखते हैं कि कोई भी वहाँ पे विक्टिम्स नहीं है, हमने सिर्फ माली नुकसान को ही कवर करना है, ठीक है, तो फिर हम थोड़ा सा उसमें टाइम भी लेते हैं और प्रॉपर्ली सिक्योर होके फायर फाइटिंग करनी हो या कोई भी दूसरी रिस्पॉन्स करना हो, हम उस तरह से मैनेज करते हैं। ठीक है। साथ अब मैं चाहूँगा इसी के सवाल का जवाब आपसे लूँ। हम पहुँच गए वहाँ पर, जैसे बताया कि एक है माली नुकसान, एक है जानी नुकसान। अगर जानी नुकसान नहीं हो रहा तो हमारे पास एक मार्जिन होता है कि हम सिक्योर कर लें। अगर जानी नुकसान होने का खदशा है, बॉडीज़ अंदर हैं, लोग अंदर हैं, बच्चे किसी बिल्डिंग के अंदर हैं, ख़वातीन हैं, बूढ़े लोग हैं जो अपनी मदद आपके तहत छलांग भी नहीं लगा सकते हैं, कोई जवान शख्स हो तो वो फिर कहीं बिल्डिंग पर लटक जाता है, खिड़की, बड़े इंसिडेंट हमने देखे कि जो खिड़कियों के ज़रिए, पाइप के ज़रिए उतरते हुए लोग नज़र आए। अगर ऐसा कोई मामला होता है तो आप लोग स्ट्रैटेजी कैसे बनाते हैं? इन वे क्या होता है, आउट वे क्या होता है, सिक्योर वे क्या होता है? बिलाल भाई, इसमें इस तरह होता है कि हमारे फायर फाइटिंग के दो तरीके हैं बेसिकली हम अपने प्रोफेशन में यूज़ करते हैं। एक होता है ऑफेंसिव, जब कहीं कोई भी इंसानी जान अंदर फंसी हुई होती है तो हम वो यूज़ करते हैं। ऑफेंसिव उसका मतलब ये होता है कि जो हमारा नौजवान है वो अपनी प्रॉपर मुकम्मल पीपीस पहन के, अपना एससीबी सिलेंडर पहन के वो एंट्री करता है उस बिल्डिंग में, चाहे उसमें कितने भी खतरात हो, वो उनको देखता हुआ जाके, वो जो इंसानी जान है सिर्फ उसकी कोशिश यही होती है कि मैं उसको किसी तरह से सेव कर लूँ। तो अगर इंसानी जान होती है वो अंदर एंट्री, फोर्सेबल एंट्री करके, उनके पास उनमें डिफरेंट टूल्स होते हैं जो दरवाजे वगैरह खिड़कियाँ तोड़ के वो अंदर जाता है। और कोई अगर इंसानी जान है, बच्चा है, कोई अडल्ट है, तो उनको सेफली बाहर लेकर आते हैं। अगर तो इंसानी जान नहीं होती है फिर हमारा होता है डिफेंसिव फायर फाइटिंग सिस्टम, जो हम बाहर से सिर्फ प्रॉपर्टी को डैमेज होने से मज़ीद बचाते हैं। तो इसमें हमारे पास बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे वाक़यात कराची में हो चुके हैं जिसमें हमने लाइव विक्टिम्स को सिक्योर करके हमने उनको बाहर लेकर आए। आपको पता है इस तरह के अगर वाक़यात होते हैं लोग पैनिक हो जाते हैं, तो हमारी उनको वेरी गुड पॉइंट। इसके लिए क्या करते हैं? बिल्कुल, हम आपके इस प्रोग्राम के हवाले से लोगों को अवेयरनेस देना चाहेंगे और बिल्कुल यही कि इस तरह के अगर वाक़यात होते हैं, अगर आपके पास सुइटेबल एक इवैक्यूएशन का प्लान नहीं है, आपके पास रास्ता पता नहीं है, तो आप जो है अपने आप को सेफ रखें, मज़ीद कि आप पैनिक क्रिएट करें। ठीक है। उमूमन फायर के वाक़यात में आपको पता है 90% जो डेथ होती हैं वो स्मोक की वजह से होती हैं। बिल्कुल सही। वो आप धुआं भर जाता है, धुआं भर जाता है, वो आप इनहेल करते हैं, आपके लंग्स में चला जाता है और विद इन फ्यू मिनट्स आपकी डेथ हो जाती है। तो धुआं बहुत लाइट होता है जो आप उमूमन देखेंगे ऊपर छत पे चला जाता है। तो इस सिचुएशन में अगर आप फंसे हुए हैं कहीं, तो आप कोशिश करें आप ज़मीन पे लेट जाएं, ज़मीन पे लेट जाएं। आपके पास कोई गीली चीज़ है, कोई चादर है, कोई रुमाल, वो अपने नोज़ पे रख लें और आप कोशिश करें जो आप इनहेल कर रहे हैं वो सही वाला ऑक्सीजन हो, धुआं ना हो। तो इस कंडीशन में आप देखें अगर कोई आपके पास जगह मिलती है तो निकलने की कोशिश करें। और इसमें अगर आप पैनिक क्रिएट करेंगे, पैनिक में आपको पता है इंसान ज़्यादा ऑक्सीजन इनहेल करता है, तो इस सिचुएशन में लोग भागम दौड़ में लग जाते हैं और फिर वो ज़्यादा इनहेल कर लेते हैं स्मोक।
تو اس وجہ سے ان کی ڈیتھ اکر ہو جاتی ہے. تو لوگوں کو ہم یہی میسج دینا چاہیں گے کہ پینک اب نہ ہو, آپ اپنے جو ایمرجنسی نمبر ہے 1122 کا آپ وہ ڈائل کریں. فوری جو ریسکیو کے نوجوان ہیں وہ ود ان آپ کو 8 سے 10 منٹ ہارڈلی پہنچ جائیں گے, اور ان کے پاس اپنی پراپر پی پیز ہیں. آپ جہاں بھی ہیں, جس کونے میں بھی پھنسے ہیں گھر میں, وہ فورسیبل انٹری ٹول سے توڑ کے بھی دروازے دوسری چیزیں آپ تک پہنچیں گے اور آپ کو سیفلی سیکیور کر کے باہر لے آئیں گے. بڑا پیارا جو ہے وہ کمپیکٹ جواب دیا آفیسر سعد نے, اور بتا دیا آپ کو کہ آپ نے کس طرح سے ٹیکنیکس یوز کرنی ہے اور کیا کیا کر سکتے ہیں. آفیسر روشن, آپ سے میں جاننا چاہوں گا, ٹریننگ بڑی ضروری ہوتی ہے. ایسا تو نہیں ہوتا ہوگا کہ وہ 7 مالے کی اگر کوئی منزل ہے 7ویں تک او کمر وچ چک آ گئی سی, کوئی چڑھتے ہیں. آپ لوگوں کو تو جوان رہنا پڑتا ہے, ایکٹیو رہنا پڑتا ہے, کوئک رسپانس کرنا پڑتا ہے, بھاگنا دوڑنا پڑتا ہے, چھلانگیں لگانی پڑتی ہیں. بلڈنگز پہ میں نے آپ لوگوں کو چڑھتے ہوئے دیکھا ہے. آپ لوگ مطلب یو گائز آر سپر ہیروز. اس کی ٹریننگ کتنی ٹف ہوتی ہوگی؟ کون کون سا ادارہ کولیب کرتا ہے؟ کون کون سے اداروں کی جو ایکسپرٹیز ہیں وہ ریسکیو 1122 کے جو آفیسرز ہیں, جو جوان ہیں, انہوں نے حاصل کی ہے؟ بیسکلی ہم نے 1122 نے جو ٹریننگ کی ہے وہ بیسکلی پنجاب سے کی ہے, پنجاب ایمرجنسی سروسز سے. وہ ٹریننگ مشتمل تھی 4.5 ماہ پہ, اور میں آپ کو بتا دوں کہ بہت زیادہ ٹف تھی. اچھا, بہت زیادہ ٹف تھی, کیونکہ وہاں پہ ہمیں صبح 4 بجے اٹھنا پڑتا تھا, اور 4 بجے سے ہم ٹریننگ اسٹارٹ کرتے تھے, وہ چلتی تھی شام کے 5 بجے تک. صبح 4 بجے سے شام 5 بجے تک. اس کے بیچ میں گیپ ملتا تھا صرف بریک فاسٹ کا, لنچ کا. اس کے علاوہ کنٹینیوسلی کلاسز بھی لے رہے ہوتے تھے. اس کے ساتھ جو پریکٹیکل ایکسرسائزز تھیں جس میں ہمیں وہ سکھاتے تھے کہ واٹر ایمرجنسی میں کس طرح ریسپانس کرنا ہے, کوئی 10 منزلہ بلڈنگ ہے اس میں آپ نے کس طرح ایویکویشن کرنی ہے, اور اس کے علاوہ فائر فائٹنگ کیسے کرنی ہے, کسی لیک میں کوئی بندہ گر گیا ہے وہ کیسے نکالنا ہے, کنویں میں کوئی بندہ گر گیا ہے اس کو وہاں سے کیسے سپورٹ دینی ہے. تو ہر وہ کمپوننٹ جو لگتا ہے کہ ریئل لائف میں ہمیں کام آ سکتا ہے, اس میں سپورٹ ہم نے حاصل کی ہے ایمرجنسی سروسز اکیڈمی سے. تو لائف بڑی ٹف تھی, لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بہت ضروری تھی. یہ بہت ضروری اس لیے تھی کیونکہ ہم اس ادارے میں آنے سے پہلے یوز ٹو نہیں تھے اتنا زیادہ کام کرنے کے, اتنی جو کہتے ہیں کہ سختیاں برداشت کرنے کے. ٹھیک ہے, وہ اپنے وہاں پہ سختیاں برداشت کی ہیں 4.5 ماہ. اس کے بعد یہاں پہ ہماری لائف جو ہے وہ بہت زیادہ کہہ سکتے ہیں 4.5 مہینے تک, صبح 4 بجے سے شام 5 بجے تک آپ وہاں پر ٹریننگ کر رہے ہیں. فیملی کو بھی ٹائم کم دیتے ہوں گے اس دوران خاص طور پہ, اور ایک عزم ہوتا ہوگا یہ ٹریننگ, یہ کورس پاس کر کے اور پھر آپ نے فیلڈ میں اترنا ہے. اس ٹریننگ کے دوران کچھ جوان ایسے بھی ہوں گے دائیں اور بائیں کہتے ہیں کہ یار کیا مسئلہ ہے, کہاں آ کے پھنس گئے. کوئی ایسا دوست وغیرہ ہوتا تھا یا سبھی کہتے تھے یار کچھ کر کے نکل ہی جائیں گے؟ نہیں, آبویسلی ہوتے ہیں لوگ, کچھ تھے ہماری بیچ میں بھی, کیونکہ ہماری بیچ فرسٹ بیچ ہے. ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہم سروس کے ساتھ ہیں فرام دا ویری فرسٹ ڈے. تو ہمارے لیے یہ بالکل ایک نئی چیز تھی سندھ کے لیے کہ مطلب ریسکیو کیا ہے, ٹریننگ کس طرح کرنی ہے, وہاں پہ کیا ہوگا. تو وہاں پہ کچھ لوگ ایسے تھے جو واقعی میں کنفیوز تھے کہ ہم کہاں پہ آ گئے, کہاں پھنس گئے. مطلب 10 منزلہ بلڈنگ پہ ہم کیوں چڑھ رہے ہیں, مطلب بینگ آفیسر میرا کیا کام ہے کہ میں کسی واٹر ایمرجنسی کے لیے سپورٹ کروں. تو اس میں یہ تھا کہ ہم آفیسرس تھے, ہمیں پتہ تھا, ہمیں سمجھاتے تھے کہ یار دیکھیں جب کوئی میجر ایمرجنسی, کوئی میجر ڈیزاسٹر آئے گا تو تب آفیسرس نہیں ہوں گے, آپ نے بھی لینڈ پہ یا آپ نے بھی اس جگہ پہ جا کے سپورٹ کرنا ہے. Everyone will become rescuers. بالکل کہ ہمارے پاس جو اسٹور انچارجز ہیں, جو ایڈمن آفیسرز ہیں, جو کلرکس ہیں, ان سب کی بھی کامن ٹریننگ ہے. وہ اسی لیے ہے کہ ایٹ دا اینڈ ہم سب ریسکیورز ہیں. بہت مشکل تھی, فیملی کو ٹائم دینا بہت مشکل تھا, کیونکہ آپ جب 4 بجے سے 5 بجے تک ٹریننگ کرتے ہو پھر آپ میں وہ اسٹرینتھ نہیں بچتی کہ آپ کچھ اور کر سکیں. پھر آپ صرف یہی سوچتے ہیں کہ بس تھوڑی دیر میں سو جاؤں تاکہ صبح پھر سے وہی ڈے اسٹارٹ ہوگا میرا ٹریننگ میں. کیا بات ہے. یہ ریسکیورز ہیں, یہ آفیسرز ہیں, یہ شہزادے ہیں. آفیسر ساتھ ذرا میں ایک سوال یہاں پر کر دیتا ہوں, پھر ہم بریک کی طرف بھی جائیں گے. جسٹ ایک کوائک کویسچن ہے, ابھی بھی اتنا ہی ٹف اسکیجول ہوتا ہے, صبح جاتے ہوں گے اور پھر کوئی ٹائم نہیں ہوتا ہوگا واپسی کا, اور پھر کبھی کبھار ایسا بھی ہوتا ہے کہ رات بھر کسی انسیڈنٹ کے اوپر موجود ہیں, جب تک وہ مسئلہ حل نہیں ہوگا تب تک آپ اس فیلڈ کو چھوڑ نہیں سکتے. مشکل ہے ایک ریسکیور کے لیے پروفیشنل اور پرسنل لائف کو ساتھ ساتھ لے کے چلنا؟ بالکل ایگزیکٹلی آپ نے بالکل صحیح کہا. یہ ایک جذبہ ہے جو ہم نے, یہ گرین اولیو کلر ہماری پرائیڈ ہے, یہ وردی ہے جو ہم نے پہنی ہے, اور اس پہ آپ دیکھتے ہیں ہمارا سب پرچم لگا ہوا ہے. آئی کین سی پاکستانی فلیگ لگا ہوا ہے وہاں.
یہ چیز ہمیں انسپائر کرتی ہیں. تو اب آپ سمجھیں کہ ہم 24 آور ہم نے اپنی لائف جو ہے نا وقف کر دی ہے ریسکیو 1122 کے لیے. اسی طرح سے ہمارے جو ڈی جی صاحب ہیں ڈاکٹر عابد، آپ ان کو رات کو 2 بجے بھی کال کریں، ہی از اویلیبل. تو اسی طرح سے ان کی بالکل جو ٹیم ہے پیچھے وہ بھی ساری انہی ٹرینڈ کو انہی کو فالو کرتے آ رہی ہے. تو ہم بھی الحمدللہ 24 آور اویلیبل ہوتے ہیں. کبھی بھی کال آ سکتی ہے، رات کو 2 بجے بھی آ سکتی ہے، ہمیں جا کے وہاں جا کے لیڈ کرنا پڑ سکتا ہے. فیملی یوز ٹو ہو گئی ہوگی. بالکل ہو گئی، ان کو پتہ ہے رات کو 2 بجے نہیں، اوبیسلی کوئی ایمرجنسی آ گئی ہوگی، وہاں نکل گئے ہیں. اور کراچی کے ہیں، یہاں کے لوکل ہیں تو بالکل نکل جاتے ہیں. اسی طرح سے یہ ہمارے ایک جذبہ ہے اس وردی کا. اور دوسری چیز جو آپ کا سوال تھوڑا سا ریپیٹ کریے گا. میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ پرسنل اور پروفیشنل لائف مشکل ہوتی ہے، ٹائم دینا مشکل ہو جاتا ہے گھر والوں کو؟ بالکل اس چیز کے اب تو ہم یوز ٹو ہو گئے ہیں. جیسے میں نے آپ کو کہا یہ شکوے شکایتیں ہوتے ہیں گھر سے؟ بالکل ہوتے ہیں. ٹائم ہی نہیں دیتے؟ بالکل ہوتے ہیں. لیکن you both guys are married؟ جی سر میں میرڈ ہوں. اور آپ؟ اور میں ان میرڈ ہوں. چلیں آپ بھی یہ لڈو جلدی کھائیں امید ہے. تو انہی سے پوچھ لیتے ہیں، بھابھی جی جو شکوہ کرتی ہیں کہ ٹائم ہی نہیں دیتے. یہ جو ایشوز ہے نا یہ فیملی کے ساتھ اس کے ساتھ ہوتے ہیں جو میرڈ ہوتا ہے. میں سمجھتا ہوں سنگل بندے کے لیے پھر بھی ایک چھوٹ ہوتی ہے، اس کو آزادی ہوتی ہے. مجھے بھی کچھ عرصے تک آزادی ہے، لیکن ہماری سروس اس طرح کی ہے کہ ہم اس میں کوئی بھی کمپرومائز نہیں کر سکتے. رات کو 3 بجے بھی اگر مجھے کال آئے گی تو آئی ہیو ٹو گو. پھر میری فیملی کو پتا ہوگا کہ اس نے جانا ہے اوبیسلی، کیونکہ جو ریسپانسبلٹی ہے نا وہ بہت بڑی ہے. آفیسر سعد آپ کیا کہیں گے؟ بالکل میں ریپیٹ کروں گا روشن صاحب کی بات. یہ ایک جذبہ ہے کیا لوگوں کی جان بچانے کا. ہم منسلک ہیں، اللہ نے ہمیں اس کام کے لیے چنا ہے جو صرف نہ ہم اپنی جاب کر رہے ہیں بلکہ ایک عبادت ہے. آپ نے ایک قرآن کی آیت ہے، ایک انسان کی جان بچائی، آپ نے پوری انسانیت کی جان بچائی. تو اسی طرح سے یہ ایک جذبہ ہے. ہمیں یہاں تو ریوارڈ مل رہا ہے لیکن وہاں بھی انشاءاللہ ہمیں ریوارڈ ملے گا. اور یہی جذبہ ہمارے لوگوں کا، پوری ٹیم کا یہی ہوتا ہے. اسی وجہ سے وہ 24 آور اویلیبل ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، ایک چھوٹے سے کمرشل بریک کی طرف جا رہے ہیں. جیسے کہ آفیسر سعد نے جو بات کی ہے نا، میں نے آپ کو انٹروڈکشن میں بتایا تھا، جب آپ کسی پریشانی سے نکل کر آتے ہیں، کوئی بندہ آپ کی مدد کرتا ہے اور پھر کوئی آپ سے پوچھتا ہے آپ کیسے آپ کی ہیلپ کرتے، تو آپ کیا کہتے ہیں؟ اللہ نے ایک فرشتہ صرف انسان بھیج دیا تھا. تو یہ اپنا کام تو کر رہے ہیں، فرائض تو سر انجام دے رہے ہیں، لیکن ساتھ ساتھ یہ انسانیت کی خدمت بھی کر رہے ہیں. اور ساتھ ساتھ میں یہ بھی کہوں گا کہ جس طرح سے یہ کام کر رہے ہیں، کبھی کبھار ایسا بھی ہوتا ہے کہ یہ اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر اس جگہ پر چلے جاتے ہیں، اس معاملے پر آ کے، اس نہج پر آ کے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ انہیں فیصلہ کرنا ہوتا ہے آر یا پار. اس طرح کے بہت سے واقعات ہوں گے، اس طرح کے بہت سے انسیڈنٹ ہوئے ہوں گے. آفیسر سعد اور آفیسر روشن ہمارے ساتھ موجود ہیں کہ وقفے کے بعد ان سے پوچھیں کہ کوئی ایسا واقعہ جس نے ان کی آنکھیں نم کر دی ہوں، کوئی ایسا واقعہ جس سے ان کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو آ گئے ہوں، کوئی ایسا واقعہ کہ جب کندھے پر تھپکی دی ہو ڈی جی صاحب نے، یو گائز ہیو ڈن اے ویل ڈن جاب. تو ایسے واقعات آپ کو بتائیں گے چھوٹے سے کمرشل بریک کے بعد. آج آپ نے جانا کہیں نہیں ہے، یہ وہ لوگ ہیں جو آپ کو ہر جگہ نظر آتے ہیں. ریسکیو 1122 کی ایمبولینسز بھی ہیں جو آپ کو سڑکوں پر نظر آتی ہیں. اسی طرح ریسکیو جو وہ سندھ ایمرجنسی کی جو ریسکیو کی ہیں، اچھا ریسکیو 1122 کی جو سنورکلز ہیں، جو فائر باؤزرز ہیں، وہ بھی آپ کو سڑکوں پر نظر آتے ہیں. یہ سارے واقعات بتانے والوں، ساری معاملات بتانے والوں، بڑی چٹ چیٹ ہوگی اب ان لوگوں کے ساتھ ایک چھوٹے سے بریک کے بعد.